گفتگو کا سلسلہ اب آگے بڑھاتے ہیں. اب جب آپ دوبارہ پاکستان میں امپائرنگ کر رہے ہیں, جیسے ابھی ہم نے بات کی کہ 8 میچ ہو رہے ہیں پی ایس ایل کے, یہاں پر بڑی سخت سیکیورٹی انتظامات ہیں, بہت بڑے بڑے غیر ملکی کرکٹرز بھی آئے ہیں, اب آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے سیکیورٹی کے حوالے سے؟ میں پوچھ رہا ہوں, اچھے انتظامات؟ دیکھیں, جب پہلے زمبابوے بھی آئی تھی, لاہور میں بھی سیکیورٹی بہت زبردست تھی, پھر میں لاسٹ کی بات کرتا ہوں کہ جب ویسٹ انڈیز یہاں آئی تھی تب بھی بہت سیکیورٹی کے انتظامات آؤٹ اسٹینڈنگ تھے. تو ہمارے ایڈرین گریفتھ ہیں جو امپائرز اور ریفریز کے سینئر جنرل مینیجر آئی سی سی ہیں, وہ اسپیشل آئے تھے اس سیریز میں. تو انہوں نے آ کے تو یہ سب چیزیں دیکھی, تو انہوں نے کہا کہ یہ 3 دن لگاتار پہ تو ٹھیک ہے, کیا یہ سیکورٹی اگر 15 دن کی سیریز 20 دن کی ہوتی ہے تو؟ میں نے اس کو کہا تھا کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ پاکستانی عوام کتنی پیشنیٹ ہے, کیونکہ وہ پہلا T20 ہوا تو میں نے کہا میں بھی 15,000 لوگ آئیں, تو اس نے کہا نہیں, حتیٰ کہ میں الٹ کہہ رہا تھا, وہ کچھ اور کہہ رہا, وہ کہہ رہا تھا نہیں بھرا ہوگا اسٹیڈیم, بھرا ہوا تھا اسٹیڈیم. جب دوسرا T20 ہوا تو پھر اس نے کہا کتنے لوگ آئیں گے, میں نے کہا کیونکہ یہاں لوگوں کے پاس کام اور اس کی وجہ سے ورکنگ ڈیز ہیں تو وہ شاید 10-12,000 آئے, پھر بھرا ہوا تیسرے پہ بھی. تو اس نے کہا کہ اتنا تو مجھے بھی پتہ ہے کہ جتنی بھوک یہاں کے لوگوں میں کرکٹ کی ہے, اس کو دیکھنے کی, انٹرنیشنل کرکٹ کو, تو میرے ذہن میں تھا کہ یہاں لوگ آئیں گے, تو اتنا زیادہ لوگوں میں جنون, اور ابھی آپ کے سامنے کہ 7 میچز ہو گئے ہیں اور ہمیں آواز نہیں سنائی دے رہی, جو کارڈ بیہائنڈز ہو رہے ہیں یا وہ ہو رہے ہیں وہ ہم اپنے تجربات پہ دے رہے ہیں, کہ اتنا کراؤڈ ہر روز, آپ کی میں نے ابھی وہ پی ایس ایل ڈائری میں بھی پڑھا ہے کہ وہاں وہ اس کا ایک ایٹموسفیئر ہی ایسا ہے کہ میں سمجھتا ہوں, میں پھر بات دہرا رہا ہوں, یہ انٹرنیشنل سے زیادہ ہے. تو یہ جو سیکورٹی ہے یہ صرف پی ایس ایل کے لیے نہیں ہے, یہ جو بھی سیریز آئے گی جو بھی آئے گا یہ اس کے لیے ہے, بیکاز ہم نے دیکھا ہے کہ جو جتنے بھی لوگ آئے ہیں, اب آپ مجھے یہ بتائیں, انگلینڈ سے آیا ہے, ساؤتھ افریقہ سے کرکٹر آیا ہے, آسٹریلیا سے آیا ہے, شین واٹسن کو آپ دیکھیں, آخر وہ جو ایک دیوار تھی وہ گری گئی نا, وہ آ گیا, تو اب وہ کتنا کمفرٹیبل یہاں اور کتنا وہ مطلب ریلیکس ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں پی سی بی, ہمارے ادارے, ہماری فوج, رینجرز, پولیس, ایون پولیس, ہم جا رہے ہیں بلٹ پروف گاڑیوں میں اور وہ گنے پکڑ کے, تو وہ نارمل جو ان کو ملی ہوئی ہیں ان گاڑی میں بیٹھے ہیں ہمارے حفاظت کے لیے, تو ہمیں انہیں اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ فیبولس سیکورٹی انتظامات ہیں. پاکستان میں جو امپائرنگ کا معیار ہے, جو دوسرے امپائر نظر آ رہے ہیں آپ کو, اس سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں, پی سی بی اس پہ کام تو کرتا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھے امید ہے, کیونکہ انگلینڈ اور آسٹریلیا کے امپائرز کا بہت زیادہ ہوتا ہے, آپ دیکھیں آئی سی سی میں بھی وہ ہیں, اچھا کر رہے ہیں برا کر رہے ہیں وہ اپنی جگہ ہے, لیکن وہاں انفراسٹرکچر جو ہے اس کو بہت زیادہ مانا جاتا ہے دنیا میں. وسیم خان صاحب ایم ڈی آئے ہیں, ان سے تھوڑی سی ملاقات ہوئی, زیادہ نہیں, ان کی سوچ اور ان کی جو اپروچ ہے, کیونکہ وہ وہاں کے ہیں تو وہ تو بہت زیادہ پازیٹیو ہے, ان کو یہاں کی وہ جو نیٹی گریٹیز ہیں ان کا نہیں اتنا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا چینج ہونے سے, یہ دیکھیں لوگ, میں نام اس لیے لے رہا ہوں کہ جب وہ ڈائریکٹر ڈومیسٹک تھے میں امپائر بنا تھا, ذاکر خان صاحب, تو ان کے ہوتے ہوئے مجھے یہ پروموشن اور ملی, تو شاید دیکھیں آپ ان لوگوں کو کبھی مت بھولیں جو آپ کے بنانے میں ڈویلپمنٹ میں کرتے ہیں. میں ایکسپریس کو کبھی نہیں بھول سکتا, جب مجھے یہ میرے ساتھ حادثہ ہوا تو ایکسپریس کا آپ کے وہ ایک صحافی ہیں لاہور سے, یوسف انجم, ان کا کردار میرے لیے بہت اچھا تھا, میرے تھوڑے سے فائنینشیل بھی اور سارا کچھ تھا, میں کبھی گھبراتا نہیں ہوں, سچ بولنا چاہیے, تو جن کا کردار ہوتا ہے آپ ان کو ہمیشہ یاد رکھیں. تو آج بھی ذاکر خان صاحب, میری آئی سی سی کی اسائنمنٹ تھی تو انہوں نے مجھے بڑا سپورٹ کیا, تو اس لیے میں شروع کے کچھ میچز میں نہیں تھا, کیونکہ اگر آئی سی سی کی اسائنمنٹ چھوڑ دوں تو وہ انٹرنیشنل اسائنمنٹ ہے نا, اور میں اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. تو یہ جو امپائرنگ کا ہے, جو نئے امپائرز ہیں وہ اچھا کام کر رہے ہیں. ابھی میں آپ کو اس کی ریسنٹ مثال دیتا ہوں کہ ہمارے 2 لڑکوں نے ڈیبیو کیا آسٹریلیا کی سیریز میں, ٹھیک ہے, اس کے بعد میں ویسٹ انڈیز وومنز ورلڈ کپ میں چلا گیا تو میں اویلیبل نہیں تھا, نیوزی لینڈ, جو آئی سی سی کے جو ریفریز اور امپائر کوچز تھے
انہوں نے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ ہمارے ذہن میں جو پاکستان کے امپائرز کا تھا کہ یہ نئے آئے ہیں, تو میں بڑا حیران ہوا ہوں کہ یہ کھانے پہ بھی اکٹھے جاتے ہیں, صبح بریک فاسٹ پہ بھی اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں, اور ان کی ٹریننگ اور ان کا گرومنگ ایسی ہوئی ہے کہ ہمیں ان سے کسی قسم کی کوئی شکایت ہی نہیں ملی. کیونکہ آپ ابھی کسی اور ملک کا میں نام نہیں لوں گا کہ وہاں جو معاملات ہوئے ہیں کہ وہاں, کیونکہ ٹی ٹوینٹی میں چاروں امپائرز سیم کنٹریز کے ہوتے ہیں, تو وہ بڑے معاملات ہوئے ہیں تو انہوں نے مثال دی ہے. تو یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح گراس روٹ لیول کرکٹ پہ کام ہوتا ہے نا, ہم بھی ایک کرکٹ کے سٹیک ہولڈرز ہیں. امپائر کے بغیر میچ نہیں ہو سکتا, یہ تو حقیقت ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ پلیئرز کو گروم کرتے ہیں, ان کی ٹریننگ کرتے ہیں, پی سی بی کرتا ہے, لیکن تھوڑا سا اس پہ اور کام کرنا چاہیے کہ فائنڈ آؤٹ کرنا چاہیے ہر جگہ سے امپائرز, اس کی ڈیمانڈ, اس کے مطلب سب سے جو امپورٹنٹ کمیونیکیشن ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس میں تھوڑا سا اگر اور بہتری کی جائے, ہمارے امپائر سب کانٹیننٹ میں جو ٹیسٹ پلیئنگ کنٹریز ہیں ان سے بہت بہتر. میچز ہوتے تو بڑے دلچسپ واقعات بھی ہوتے رہتے ہیں, آپ نے تو ساری ٹیموں کے میچز سپروائز کیے, تو کوئی ایسا ہے واقعہ؟ انٹرنیشنل تو نہیں تھا, لیکن یہ کرکٹ کا فنیسٹ ایک واقعہ ہے. آپ نے سنا ہوگا ایک میاں اسلم امپائر ہمارے ٹیسٹ امپائر تھے, وہ اور میں ایک ٹورنامنٹ کروا رہے تھے, ایک ادارہ وہ ٹورنامنٹ کروا رہا تھا T20. تو اس میں نا انہوں نے کہا کہ جی یہ ہم نے نیا ایک سفید بال یہ انٹروڈیوس کرایا ہے کمپنی کا, تو یہ لگانا ہے. تو اس میچ میں ہم نے 9 بال چینج کر دیے, انہوں نے وہ انٹروڈیوس کروایا لیکن وہ بالکل ہی. تو اب یہ ہو گیا کہ ایک بال رہ گیا تھا, تو کوئی 1.5 اوور بچ گیا تھا, تو بالر نے گیند کیا, تو ہمیشہ ہم سنتے آئے کہ اگر گیند 2 ٹکڑے میں ہو جائے تو اس کا کیا ہوگا. تو کیا ہوا کہ وہ جو کاک اندر ہوتا ہے نا, کور, وہ جو اس کو وہ لپیٹ, وہ جو کورک اس کو جو ہے نا وہ شارٹ ماری ہے, تو جو اوپر سے لیدر ہے وہ نکل گیا, اور وہ جو ڈوری والا تھا نا وہ جا کے تو ادھر چلا گیا. اب وہ کیچ ہو گیا, اب جو اس کا لیدر تھا وہ کیچ ہو گیا, اور وہ جو ڈوری والا تھا چھوٹا سا بال اندر وہ جا کے ادھر چلا گیا, تو وہ بھٹا پڑ گیا میچ میں. تو وہ ساری زندگی سنتے آئے کہ بال اگر 2 حصوں میں ہو جائے تو کیا ہوگا, تو وہ اس میچ میں ہو گیا. وہ جو تھا نا وہ میرے لیے کرکٹ کا فنیس تھا. ابھی مجھے اپنا کہہ کا روکنے میں اتنا سن کے مسئلہ ہوا, تو جو آپ دیکھ رہے ہوں گے آپ لوگ کیا جی جی, وہ اتنا زیادہ وہ تھا فنی, کیونکہ میچ میں اب میرے سے زیادہ وہ ٹیسٹ امپائر تھے, تو انہوں نے پھر اس کو ہینڈل کیا اور ہم نے پھر ڈیڈ بال کال کیا اس کو, کیونکہ جو کرکٹ ہے وہ پورے بال کے ساتھ کھیلی جاتی ہے, ہاف گیند کے ساتھ نہیں کھیلی جا سکتی. انڈیا کے میچوں میں بھی امپائرنگ کی ہوگی آپ نے؟ ریسنٹ ایشیا کپ میں میں 2 میچز میں. انڈین پلیئرز کا بیہیویئر کیسا رہتا تھا آپ کے ساتھ؟ میں بڑا آنیسٹ ہو کے بتاؤں کہ مجھے سب سے زیادہ مزہ آیا, لیکن یہ ایک چیز ہوتی ہے جب آپ میچ اچھا کر رہے ہوتے ہیں, میچ کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں, اور پلیئرز ہمارے نزدیک یا آئی سی سی کے نزدیک میچ مینجمنٹ بہت ضروری ہے, ایک میچ کو مینج کیسے کرنا ہے, لیکن ہمیشہ پلیئرز ایون کہ میڈیا سب لوگ اس امپائر کی تعریف کرتے ہیں جو ڈیسیجن اچھے دیتا ہے, سب کو ڈیسیجن سے قرض ہے میچ مینیجر نے. تو وہ میرا میچ تھا بنگلہ دیش 25,000 دبئی میں لوگ تھے, تو وہ میرا میچ بہت اچھا گیا. میں نے ایک وہ بیٹ پیڈ والا جو بنگلہ دیشی تھا اس کو جدیجا کی گیند پر جو ڈیسیجن دیا, وہ مجھے اس پہ بہت زیادہ مطلب ہوا کہ وہ اتنا کلوز تھا بلہ بھی اور سارا, تو وہ میرا میچ بہت اچھا گیا نا. تو میں دھونی کے ساتھ میرا پہلا انٹریکشن تھا, تو وہ میرے سے مذاق کر رہا تھا, تو اس نے مجھے ایک بات کی تھی کہ یار ہمارے بھی امپائر ہیں انڈین جو نا گوروں کی کاپی کرتے ہیں, لیکن آپ گوروں کی کاپی نہیں کرتے, مجھے یہ اچھا لگا. تو بہت فرینڈلی کلدیپ آیا ہے میرے پاس, شیکھر دھون پنجابی میں بات کی ہے, اس نے میرے سے 2009 کا پوچھا, میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے مجھے کہتا ہے یار تو تو بڑا بہادر ہے, وہ شیکھر دھون تسی تے بڑے بہادر ہو, تھوڑے کولوں تے بچنا چاہیے, تسی تے کسے ٹائم سانو بھی مار دو گے, تو اس طرح کی مذاق کی باتیں نا. تو مجھے بہت اچھا, مجھے ذرا بھی پرابلم نہیں, میں نے 2 میچز کیے ہیں, فائنل میں میں ریزرو تھا, میں ڈریسنگ روم میں بھی جاتا تھا جو اس کے پروٹوکولز ہیں, بہت زبردست. کرکٹ میں اب بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں, امپائرنگ کے لیے بھی اکثر قوانین بھی چینج ہوتے جا رہے ہیں, تو جو چینجز آ رہے ہیں اس سے بینگ امپائر آپ کیسے لگے؟ دیکھیں سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ان میں ایڈجسٹ ہوتے پرابلم ہوتی ہے,
ہمیں زیادہ اتنی پرابلم نہیں آتی بیکاز اگر میں امپائر ہوں کوئی بھی تبدیلی آتی ہے کوئی بھی آگے پیچھے چیز کی جاتی ہے قوانین کے حوالے سے تو ہمارا کام ہے اس کو سمجھنا اس کی جو اصلاحات ہیں اس کو دیکھنا سارا پرابلم ہمیں آتی ہے پلیئرز کے ساتھ ٹیم آفیشلز کے ساتھ وہ کیونکہ نہ پڑھتے ہیں نہ وہ دیکھتے ہیں تو جب وہ کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ اس پہ بہت زیادہ ناراضگی کا اظہار گراؤنڈ میں اور اس کے بعد اس کا یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ پلیئر کو جرمانہ ہو جاتا ہے بیکاز پلیئرز ایون نہ کیپٹنز نہ مینیجرز وہ پڑھتے نہیں ہیں اس پی ایس ایل میں بہت سارے واقعات ایسے ہیں کہ کوئی ایسی سچویشنز ہوتی ہیں جو ونس ان اے بلو مون ہوتی ہیں لیکن کیونکہ وہ ہونی تو ہوتی ہے نا جس طرح میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ اب جو نیا قانون آیا نو بال کا کہ اگر بال پچ سے باہر گرے اور بالر ڈلیور کرے اٹس آلویز بی اے نو بال وہ نو بال ہوگی اور نو بال پہ فری ہٹ ہے آپ نے وائڈ بال نہیں دینی جو 10 فٹ چوڑی پچ ہے اس سے باہر اگر گیند گرے اور باؤنڈری سے باہر چلا جائے آپ نے ڈیڈ نہیں دینا آپ نے نو بال دینی ہے اور باؤنڈری 4 رنز دینے ہیں تو یہ وہ چیزیں ہیں اب وہ پلیئر کہتے ہیں اس کو ڈیڈ بال دیں وہ تو بال ہاتھ سے نکل گیا انہوں نے کہا کہ اگر بال اس لیول پہ آنے سے پہلے نکلے تو ڈیڈ بال ہوگا یہاں سے بالر نے ڈلیور کر دیا وہ نو بال ہوگی پچ سے ادھر ادھر تو اس طرح کی چیزیں جب کرتے ہیں تو پھر ٹیمیں ہم سے تھوڑا سا ناراضگی سمجھ لیں لڑنے کے لیے آ جاتی ہیں بہت شکریہ بڑی مزے کی آپ کے ساتھ باتیں ہوئیں پھر ایک اور نشہ سمجھا ان شاء اللہ سجائیں گے ضرور حاضر ہیں بس میں یہ چاہتا ہوں آخری میری بات ہے کہ پی سی بی ہم امپائرس کے لیے آپ کو پتا کانٹریکٹ آئے ہیں امپائرس کے لیے ریفریز کے لیے آئے ہیں پوری دنیا میں یہ تھا اب ہم کچھ کنٹری سے آگے چلیں گے انڈیا میں ابھی تک امپائرس کو کانٹریکٹ نہیں ہے نہ ان کے ریفریز کو ہے تو ہم لوگ اس معاملے میں بڑے خوش قسمت ہیں پی سی بی اس پہ کام کر رہا ہے اور میں پھر سمجھتا ہوں کہ دو ذاکر خان صاحب انٹرنیشنل کرکٹ کو دیکھتے ہیں اور ان کا ایکسپیرئنس اتنے سالوں سے ہے اور اس کے بعد وسیم خان صاحب آئے ہیں کیونکہ وہ آئے ہیں انگلینڈ سے اس میں انہوں نے سارا دیکھا وہاں سب امپائر سینٹرل کانٹریکٹڈ ہیں تو میں میری یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ تھوڑی سی تعداد بڑھائی جائے کیونکہ فل ٹائم امپائر ہوتا ہے اگر مجھے میری خواہش ہوتی ہے کہ اگر مجھے پی سی بی ایک ڈسٹرکٹ کا میچ بھی کہتا ہے نا اور اگر میں اویلیبل ہوں اور مجھے وہ کہیں کہ جی آپ کو لیٹ بتا رہے ہیں لیکن آپ نے صبح اس گراؤنڈ میں پہنچ رہا ہے میری خواہش ہوتی ہے پہنچو تو ہمارے پاس ایسے امپائرز ہیں جو فل ٹائم ہیں اس کو بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں تو اس کو شعبے کو نا تھوڑا سا اس طرح دیکھیں کہ امپائرز کی جو اس کو کہتے ہیں نا فلاح کے لیے اور تھوڑا سا اچھا کیا جائے ویسے پی سی بی نے بہت اچھا کیا ہے ہم جاتے ہیں ہوٹلز میں جاتے ہیں پی سی بی اکوموڈیشن دیتا ہے پی سی بی پے کرتا ہے ہم آلموسٹ پی سی ٹائپ کے ہی ہوٹلوں میں ٹھہرتے ہیں ہمیں بہت اچھا لک آفٹر تو چیزیں بہت اچھی ہوئی ہیں لیکن تھوڑا سا یہی ہے کہ امپائرز کی تعداد بڑھا کے کانٹریکٹ اور کوالٹی کو تھوڑا سا دیکھیں تھینک یو